يا الله العالمين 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 يا
اور خالص خالص کی جملہ شاہ شاہ و دن دنی ازان درم نیزن کی عطا فرما یا رب العالمین قرآن کریم کے ان سن چشموں کو ہمیشہ شاد و آباد فرما یا اللہ جتنے لوگ ان دادوں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں یا اللہ سب کے مال جان اولاد میں رکھ فرما اس دارنا مدرسہ معین قرآن کا بار بار مزید برکت عطا فرما جتنے لوگ اس کی مدد کرتے ہیں یا اللہ سب کی مدد مدد نہ جتنے لوگ اس کی آبادی میں حصہ لیتے ہیں میرے مولانا کے گھروں کو آباد فرمانا حضرت قبلا کی صاحب محمود حسین صاحب دام برکات مولانیہ کا صاحب آپ کا خطا دیر اور ان کے کرم پر سلام دام فرمانا ان کے قیود سے امت مسلمہ کو مزید بہتاوار فرمانا یا رب العالمین اپنی مہربانی انداز سے ہمارے مشائخ اہل سنت علماء اہل سنت کو فعال کردار ادا کرنے کی نصیب عطا فرما ہمارے پیران نظام کو ان کا سے نکل نکل کر شبیری ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین علم دین اور علم قرآن کا پرچم سر بلند کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین جن بچوں نے قرآن کریم حفظ کیا جن بچوں نے حفظ کیا میرے مولا اپنے دونوں جہاں جہاں برکتیں عطا فرما اس کی حفاظت کی توفیق عطا فرما اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اس تعلیم کی مدرسے ان کے اساتذہ کرام ان کے والدین دین اہل کرم فرما میرے مولا کریم اس تعلیم کی برکت سے ہم جملہ حاضرین جو قرآن کریم کی محفل میں حاضر ہیں یا اللہ قرآن کریم کی برکت سے ہم سب پر نگاہ کرم فرما قال قال بل قال ہے بے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی قیمت سے ہیں بندہ گناہگار ہے رحمان ہے مولا بندے سے کرم کرنا تیری شان ہے مولا ایمان پہ تیرے مولا مدینے کی گلی میں مدمن ہمارا محبوب کے قدموں میں بنا دے یا الہ العالمین مولا ہماری یہ قبول جان نکلے تن سے ہو سامنے روضہ رسول صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ و ذریاتہ و ازواجہ و اہل بیتہ و اتباعہ الی یوم الدین اجمعین الحمد للہ